مجھے شہزاد دو ماشاء اللہ ماشاء اللہ يعني میرے بابا ہر لمحہ جس در کو چوما کرتے تھے اس در کو جلانے والے اور اس در کو جلانے والے اور جلوانے والے نہ آئے يا علي میری میت پر میرا حق کھانے والے نہ آئے يا علي میری میت پر میرا حق کھانے والے نہ آئے يا علي میرے بابا ہر لمحہ جس در کو چوما کرتے تھے اس در کو جلانے والے اور اس در کو جلانے والے اور جلوانے والے نہ آئے یا علی میری میت پر میرا حق کھانے والے يا علي میری میت پر میرا حق کھانے والے نہ آئے حسین باتے ہیں نجات حسین باتے حسین بات رہے میسا میں تمار یہ روزہ ہے میسا میں تمار کا آپ سب کی دعاؤں کے ساتھ ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المدينه التي يجب ان يكون هنا
تو یہ ہے سامنے مسجد کوفہ جہاں ہم ابھی زیارت کے لیے جا رہے ہیں آپ سب کی دعاؤں کے ساتھ تو انشاءاللہ انشاءاللہ ساتھ رہیے گا آپ بھی هلا ما شاء الله ما شاء الله چھ کے دادے کی گڈ مکھے بھی پانچ سا گڈ ما شاء الله ما شاء الله شامل حسین دادا بو کی ویل چیئر کھینچ رہا ہے ابھی ہم لوگ گاڑی کی طرف جا رہے ہیں روزہ ہے میس آپ سب کی دعاؤں کے ساتھ میں یہاں تک پہنچی ہوں خوش رہیں آباد رہیں آپ سدا سلامت رہیں آمین شكرا.